سامه کسی برای چه که مهداش نیه بس بیده سامه پاکستان کا بلا حافظ یہ کس طرح سے نہیں اس بات کو کنٹری کے اوپر وشواس کرنا ہمارے لیے سب سے بڑی خطرے کی گارنٹی ہے آپ نے کل دیکھا کہ وہاں کے ریلوے منسٹر نے جو کہا کہ جو ہم کرتارپور کی یاترا شروع کرنے جا رہے ہیں اس اسٹیشن کا نام رکھ دیا جائے خالصتان اسٹیشن کیونکہ دو طرف بات نہیں کرے گی ایک طرف یاترا دوسری طرف خالصتان کی بات پھر یو کے سے لوگ آئیں گے آتنکوادی جو یہاں سے گئے ہوئے ہیں وہاں پہ ڈیرا ڈالیں گے اور ایک طرف ہمارے جوانوں کے اوپر حملہ کریں گے پاکستان کے اوپر وشواس کرنا ہمیں بالکل ٹھیک ہے جو نریندر مودی جی نے ایک نئی کرانتی ٹیررزم کے خلاف اس کو جڑ سے سماپت کرنا ہی کرنا ہے ہم اس نئی جو کرانتی کی شروعات کی ہے ہم اس پہ سہمت ہیں ہمیں اسی پہ چلنا ہے اب ٹیررزم جو ہے ختم پوری دنیا جو ہے وہ آپ کے ساتھ کڑی مل رہا ہے جب پلواما میں آتنکی حملہ ہوا بھارت نے اسٹرائک کیا لیکن چین وہ پھر سے یو این میں کس طرح سے پرستاؤ خارج ہوں مجھے یقین پورا یقین ہے آپ کی تو کر سکے ہمارا پریشر تو ہوگا دنیا کا پریشر اس پہ ضرور پڑے گا پھر تین مہینے کے بعد موقع ملے گا اس کے بعد پھر تین مہینے کے بعد موقع ملے گا کم سے کم ہم میں محسوس کرتا ہوں 60% منزل تک ہم پہنچ چکے ہیں ہم یہ کہیں کہ چائنا کے آنے سے ہم منزل پہ نہیں پہنچے ہم 60% منزل پہ پہنچ چکے ہیں تو منزل بڑی جلدی ہمیں ملے گی بہت جلدی کامیابی ہوگی یہ چھوٹی سی بات نہیں کہ دنیا ہمارے ساتھ کھڑی ہوگی کامیابی ملنے کے بعد بیٹا صاحب آپ کرتے ہیں لیکن دیش ایز اے ہول جب ہم بات کرتے ہیں وپکش ہم سرکار کی بات کریں تو وپکش جو ہے سرکار کے ساتھ نہیں چلتا کیونکہ پاکستان میڈیا جس طرح سے چیزوں کو اچھالتا ہے دیکھو میں جب سوال کیے جائیں پلوامہ حملے پر جب سوال کیے جائیں پاکستان جب گنتی مانگی جائے کہا جائے کہ درخت یہ سوال سب سے بڑا یہ ہے پاکستان ہم سے سوال کرے ہمیں کوئی دقت نہیں ہو ہم سے ہمارے راشٹر کے لوگ نریندر مودی سے سوال پوچھے میں کانگریس ہی ہوں پرانا بچپن گزارا ہے آپ بھی آج بھی اس پہ کھڑا ہوں پر میرے لیے پرتھم راستہ ہے میرا انوبھو ہے بمبوں گولیوں سے جو شریروں پہ کھائے ہیں کہ آتنکواد کیا ہوتا ہے میری لڑائی آتنکواد کی اور راشٹر کے لیے ہے اگر کوئی ویکتی ہندوستان کا پرائم منسٹر اپنی آواز کو بلند کر کے اس کو ایک روپ نیا دیتا ہے اور اصلی روپ دیتا ہے تو ہم اس کو سلوٹ ہمیں کرنا پڑے گا میں تو ان کو سلوٹ کرتا ہوں میری بچپن کا سپنا پورا ہو رہا ہے اب ہم مر کے مر جاتے پھر جنم لیتے ہمارا جیتے یہ سپنا پورا ہو رہا ہے بیٹا صاحب سرجیکل اسٹرائک پھر ایئر اسٹرائک پاکستان کا علاج کیا ہے کیونکہ پاکستان باز نہیں ہے علاج شروع ہو چکا ہے سرجیکل اسٹرائک ایک اور اس سے پہلے جب ہمارے 18 جوان شہید ہوئے ہم نے وہاں گھس کر کے 45 مارے آج ہمارے 40 جوان شہید ہوئے ہم نے گھس کے کم سے کم 300 مارے ہیں تو علاج اس کا شروع ہو چکا ہے کیا یہ پہلے کبھی علاج تھا یا خطر کی جنگ میں تھا اندرا جی کے وقت میں اس سے بڑا علاج ہو نہیں سکتا اگر اب بھی پولیٹیکل پارٹیوں کی تسلی نہیں ہے تو ان کو راشٹر سے پریم ہی نہیں ہے یہ دیش کے ساتھ پیار ہی نہیں کرتے میں تو یہ میں پھر یہاں کشمیر کو بھی لانا پڑے گا انٹرنل سیکیورٹی جو ہے وہ بہت بڑا ہوتا ہے کشمیر میں اس طرح کی حرکتیں جو ہیں وہ بار بار ناپاک حرکتیں جو ہیں ہوتی رہتی ہیں پاکستان کی طرف سے میں تو سمجھتا ہوں پہلے زیادہ ہوتی تھی ہوتی اپنی سے پہلے ہوتی تھی تو ہم کمپرومائز کرتے تھے ہمارے جوانوں کے سر کٹ جاتے تھے اور ہم پاکستان کی یاترا کرتے تھے یا ان کو بلاتے تھے آج یہ حالات ہیں کہ آج اگر ایک گولی چلتی ہے ہمارا جوان 100 گولی کا جواب دیتا ہے میں مانتا ہوں کہ ہمارے جوانوں کی شہادتیں بہت ہو رہی ہیں اس کا ایک ہی پیچھے مطلب ہے کہ ہم پاکستان کے آگے جھکے نہیں ہم آتنکواد کے آگے جھکتے نہیں ہم نے ان کے آگے سرنڈر نہیں کیا ہم نے ڈبل پالیسی نہیں اپنائی ایک طرف گولی اور ایک طرف بات چیت یہ تو کلیئر ہے یہ میری زندگی کا نام ہے آخری سوال بیٹا صاحب میسج جو ہے لاؤڈ اینڈ کلیئر پاکستان اب سمجھ چکا ہے جو بھاشا اس کو سمجھ آتی ہے اس میں ہم سمجھا چکے ہیں اس کو بالکل جو بھاشا پاکستان سمجھنا چاہتا تھا اس بھاشا کو سمجھا دیا گیا وہ کیا ہے وہ بھاشا کون سی بھاشا یہی ہے جنگ ہم نہیں چاہتے ہم نہیں چاہتے جنگ ہو
पाकिस्तान में अगर कोई व्यक्ति आम व्यक्ति है हम उसके खिलाफ थोड़ा है, हम तो आतंकवाद के खिलाफ हैं। हम जो बहनों के सुहाग उजाड़ते हैं, बच्चे यतीम करते हैं, उनके खिलाफ हैं। तो वो भाषा का इलाज हो चुका है और उनको पता है कि अब जवाब उनको फिर जल्दी मिलेगा। पहल तो करें, हर पहल का दूसरा जवाब मिलेगा। हम पहल नहीं करेंगे, पहल उसकी होगी, जवाब उसको मिलेगा और जवाब आपको आपके सामने है। ज़रूरी नहीं ये सरकार बीजेपी की है फलाना है ना, सवाल प्रथम राष्ट्र है। हम हिंदुस्तान के हैं, हिंदू है, मुसलमान है, सिख है, ईसाई है, हम हिंदुस्तान के हैं। जो भी हिंदुस्तान की रक्षा के लिए, सीमाओं की रक्षा के लिए लड़ेगा उसके लिए हमें सलूट करना पड़ेगा, हम उसको सलूट करते रहेंगे। MSP के आइडिया टीवी से बात करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।